बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नाइला अली। नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा साहब ने अमेरिका में पेंटागन का दौरा किया और अमरीकी हम मनसब और अहम मुलाकातें की, जबकि चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक के मामले पर हुकूमत मौलाना फजलुर रहमान साहब को मनाने में नाकाम रही। जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हुकूमत पर सेनेटर्स को खरीदने का इल्ज़ाम आयद किया। इस समय और भी अहम टॉपिक्स हैं जिन पर बात करेंगे। वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी, आपको भी नाज़रीन सलाम। डॉक्टर साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अमेरिका के एक इंतहाई कामयाब दौरे के बाद आज रात को वतन वापस पहुंचेंगे। अपोजिशन जमातें, चूंकि कहा यह जा रहा है कि अपोजिशन जमातों का ये कहना है कि उनको एतमाद में नहीं लिया गया जाने से पहले, तो क्या आप समझते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पार्लियामेंट को वापस आके इस दौरे के हवाले से मुतमईन कर सकेंगे? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि बहुत कोई ये संजीदा बात उन्होंने की है अपोजिशन की जमातों ने, क्योंकि वो तो इतने दौरे जो उन्होंने किए हैं पिछले कई सालों में तमाम ही हुक्मरानों ने, तो वो क्या पार्लियामेंट को एतमाद में लेके जाते रहे हमेशा? ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ। और इनफरादी जाती हैसियत में रियासतों के मामलात हमारे हुक्मरान तय करते रहे हैं माजी में। और ये चाहे ये किसी सियासी जमात, कोई सियासी जमात हो या कोई माशाल्लाह का दौर हो, अमूमन अपनी जात को सामने रख के उस वक्त फैसले हुए हैं। और उसमें कई फैसले ऐसे भी थे जो बिल्कुल ही जात के थे, कई लोगों ने रियासत के को सामने रख के भी फैसले करने पड़े या किए। लेकिन पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को तो बिल्कुल ये बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो तो जब भी वहां पे दौरे उनके हुए हैं हुकूमत में जब वो थे या उसके बाद भी, तो वो दौरे तो लॉबिंग्स के लिए हुए हैं और यही हुआ है कि हमें इक़्तिदार में लाया जाए, कैसे लाया जाए, क्या किया जाए। और इमरान खान साहब जो गए हैं, जाहिर है इमरान खान साहब भी अपनी बात करने गए हैं और साथ ही जो मुल्क के हालात हैं उसमें उन्होंने बताना था वहाँ पे जाके कि भाई मतलब मैं क्यों करप्शन के खिलाफ जा रहा हूँ। और वो बातें, जो बहुत सारी बातें जो डोनाल्ड ट्रंप साहब को भी पसंद आई हैं, शायद हो सकता है हिलरी क्लिंटन की हुकूमत वहाँ होती तो शायद उन्हें पसंद ना आती, क्योंकि जाहिर है कि जो इस जमातें अपोजिशन में हैं उनके सारे उन्होंने जो अंडे हैं वो हिलरी क्लिंटन के मुहिम जब चल रही, कैंपेन चल रही थी तो उसमें डाले हुए थे। और ये बात हमेशा हमें इल्म है इस बात का कि सदर क्लिंटन जो है वो बहुत करीब थे नवाज शरीफ साहब के, और उन्हीं की दरख्वास्त पे नवाज शरीफ साहब जो है वो मुझसे बाहर गए थे सन 2000 में। तो हिलरी क्लिंटन चूंकि जानती हैं जनूबी एशिया की, पूरी दुनिया की सियासत को, जनूबी एशिया की सियासत खास तौर पे, तो वो उनके साथ जो भी थिंक टैंक थे, जो भी लॉबिंग फर्म्स थी, तो ये उम्मीद नहीं थी कि डोनाल्ड ट्रंप कहीं से निकल के आ जाएंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप आ गए और डोनाल्ड ट्रंप आने के बाद जो है वो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो जाहिर है कि एक सीधी सी बात करते हैं और कुछ बातें उनकी अच्छी लगती हैं, वहाँ कुछ बातें बुरी लगती हैं। तो वो बहरहाल वो इमरान खान साहब के साथ उनकी केमिस्ट्री अच्छी लगती है। अच्छा, और लेकिन रियासतें जो हैं, अब रियासत का एक इशू है ना, ये जैसे अफगानिस्तान का मामला है, ये कश्मीर का मामला है, ये वो मामले हैं जो खित्ते के अंदर अमेरिका और चाइना की आने वाले दिनों जो के तवील मुद्दती मंसूबे हैं। यानी रियासतें इस वक्त ऐसे मोड़ पे खड़ी, सारी रियासतें, कि वहां पर जो हुक्मरां हैं वो अगले 50 साल, 20 साल, 25 साल, 100 साल इवन किस तरह से होगा खित्ता, कैसे सेंट्रल एशिया कैसे इमर्ज होगा, मिडिल ईस्ट के अंदर क्या सूरत हाल होगी, एशिया पैसिफिक में क्या होगा, अफगानिस्तान, इंडिया, कश्मीर, मतलब एक तवील और मुद्दती प्लानिंग इस वक्त हो रही है। क्योंकि ये वो वक्त है जिसको देखिए, वक्त जो है ना वो गुजर जाता है, ठीक है ना, और वक्त जो है वो बहुत तेजी से गुजर रहा है। और हमने मिनहसल कौम ये पिछले 60-70 साल जो हैं वो हमने बहुत, इसमें से बहुत बड़ा वक्त है हम पॉलिसी ही नहीं बना सके। और हमारी जो पॉलिसीज, बड़ी पॉलिसीज होती हैं, रियासती पॉलिसीज, वो भी हमने बनाई तो वो भी मुख्तसर मुद्दत के लिए हमारे सामने थी कि अब ये कर लेते हैं। फिर मतलब मिसाल के तौर पे जैसे अफगानिस्तान का मामला, अब इस वक्त जो है अस्करी क़यादत हमारी अमेरिका में, और जाहिर है कि बहुत ही आप समझें कि जिसको एक ये ऐसे लम्हात हैं कि जो भी फैसला होगा वो अगली कई नस्लें फिर उस फैसले को अफगानिस्तान की, पूरे रीजन की, और मतलब ये बहुत अहम मोड़ है। ये कोई जिसे कहते हैं ना कि 90 की दिहाई नहीं है कि जी आराम सुकून से हुकूमतें गिर गई, पाकिस्तान में हुकूमतें बन गई। बहुत ज्यादा
एबिलिटी की जरूरत है, अस्करी क़यादत वहाँ पे मौजूद है। इमरान खान साहब ज़ाहिर है कि जो बात करनी थी उन्होंने वो बात अपनी करके आ गए। खित्ते के ऊपर बात हो रही है, रीजन्स के ऊपर बात हो रही है, और पाकिस्तान में जो वाहिद चीज जिसकी इस वक्त कमी है वो माशी इस्तेकाम है और सियासी इस्तेकाम है, जिसको लाने की पूरी कोशिश हो रही है इमरान खान साहब की तरफ से। लेकिन मामला ये है कि इससे ज्यादा कामयाब दौरा तो हो नहीं सकता था। एक कामयाब दौरा किसी भी सिविलियन हुक्मरान का जिसमें अस्करी क़यादत भी साथ है, उनके जो आईएसआई चीफ भी वहीं पे थे, अस्करी क़यादत भी वहां पे है, तमाम बिल्कुल कोई किसी किस्म का उभाम नहीं है कि सब एक पेज पे हैं। और अफगानिस्तान के अंदर जाहिर है कि एक अमन लाने की कोशिश हो रही है, जिसके बारे में मैं बहुत ज्यादा मतलब मेरी दुआ है कि अल्लाह करे वहाँ अमन आ जाए, लेकिन वहाँ हालात जो जिस तरह से दूसरी पावर्स कूदी हुई हैं, मेरा नहीं ख्याल कि वहाँ पे बहुत आसान होगा अमन लाना। बहरहाल ज़ल्म खलीजा जो है वहाँ से चल पड़े दोबारा, वो आ रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर। उनकी कोशिश है कि एक 2-3 साल के लिए कोई सेटअप आ जाए। अशरफ गनी नाराज हैं, बहुत शदीद नाराज हैं कि भाई ये क्या हुआ, मतलब उनको भी शामिल करने की कोशिश की जाएगी उस सेटअप के अंदर। लेकिन असल बात ये देखें कि जो मैंने आपसे पहले कहा ना कि इस वक्त एक तवील मुद्दती पॉलिसी, और ये देखिए अचानक ये 9/11 हुआ, तो 9/11 के बाद क्या हुआ, मतलब एक हुकूमत अफगानिस्तान में मौजूद थी जिसको आपने नहीं तस्लीम किया हुआ था, उसको 2 अरब ममालिक ने भी तस्लीम किया हुआ था, तालिबान। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, अचानक एक सूरत हाल ऐसी पैदा हुई कि उस सूरत हाल के बाद आपको पॉलिसी एकदम चेंज करनी पड़ी, और वो पॉलिसी चेंज हुई तो उसके नतीजे में कश्मीर के ऊपर भी पॉलिसी चेंज हुई। इंडिया उधर से खड़ा हो गया आके सरहदों पे, उधर से आपने अफगानिस्तान के ऊपर पॉलिसी एकदम चेंज की, और वो तमाम लोग जो हीरोज थे, वो मगरबी दुनिया जिनके साथ बात कर रही है बैठ के, इन तमाम को दहशतगर्द बना के इनको किसी को जेलों में, किसी को पिंजरों में, किसी को टैनों में, किसी को मार दिया, कारपेट बॉम्बिंग, B-52 बॉम्ब, सारा कर करा के 18 सालों के बाद उन्हीं के साथ अपनी सबात बात कर रहा है बैठ के। लेकिन हमने देखे ना उस वक्त, उसके बाद से अब तक क्या हुआ, और फिर उससे पहले जियाउल हक साहब के वक्त उस वक्त भी अचानक ये हुआ कि जी राइफलें आ गई, बंदूकें दे दी, सबको जिहाद बन गया, जिहादी तंजीमें बन गई, फिर वो उनके खिलाफ हो गया। अब ये मामला है कि हमने बहुत संभल के आगे चलना है, क्योंकि आज जो हम फैसला करेंगे वो आज हमारा फैसला नहीं होगा, वो अगली 2-3-4 नस्लों का फैसला होगा, और हम इस वक्त मुतहम्मिल ही नहीं हो सकते बतौर एक रियासत कि हम इस वक्त कोई भी गलत फैसला करें। बहुत तरीके के साथ जो हालात है मशरिकी वस्ता के, जो खित्ते के हालात है, संजीदगी के साथ, बहुत बुर्दबारी के साथ हमने आगे चलना है, और ये कोई 1 दिन या 2 दिन या 3 दिन की कोई ब्रेकिंग न्यूज या कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है। अब इसमें इमरान खान साहब जाहिर है कतर में रुके आने से पहले, और एक कॉन्फिडेंस के साथ वो वापस आ रहे हैं। उन्होंने बिल्कुल क्लैरिटी के साथ उनका जो भी नुक्ता नजर था इमरान खान साहब का, उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट के सामने रखा, और वहां पे उनकी पजीराई हुई बहुत अच्छे अंदाज में, इतनी अच्छे अंदाज में उनकी केमिस्ट्री बनी कि ये कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो भी पाकिस्तान का दौरा करेंगे। उन्होंने हामी भर ली है, कब करेंगे दौरा कोई नहीं जानता, लेकिन बहरहाल उन्होंने हामी भर ली है एज ए प्रेसिडेंट। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब भी आ सकते हैं, इमरान खान दोबारा वहां पे जाएंगे जनरल असेंबली से खिताब करने, और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ। और जाहिर है कि इसमें आपकी जो मिलिट्री लीडरशिप है उसका बहुत अहम रोल है, और उसका अहम रोल इसलिए है कि वो अफगानिस्तान के अंदर यानी वो एक लॉन्ग टर्म पॉलिसीज जाहिर है कि देख रहे हैं कि सेंट्रल एशिया, अच्छा इसको मिडिल ईस्ट कैसे देखना है, अच्छा इंडिया के साथ कैसे, अच्छा कौन सा स्टेक होल्डर, इधर दाएं बाएं, मुल्क के अंदरूनी सिक्योरिटी के हालात इधर, तो वो अपने अंदाज में जाहिर है कि लैंगले आपारा बात भी हो रही है यकीनन, और उसमें जो है वो GHQ और पेंटागन बात भी हो रही है, और वो मुलाकातें बड़ी अहम है, क्योंकि वो खत्ते की जो मजमूई रियासती अमूर हैं वो तय हो रहे हैं। हुकूमतें, मैंने कहा हुकूमतें अपने अंदाज में, सियासी अंदाज में मामला को चलाती हैं, लेकिन वहां जो बात है लॉन्ग टर्म प्लानिंग कैसे करनी है, अच्छा क्या बनना है फिर 5 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद, असले की दौड़ है, अच्छा कैसे वॉर गेमिंग कैसे होगी, अच्छा क्या हो सकता है, क्या, तो मतलब वहां पे पूरा अब तो खला के अंदर कमांड्स बन रही है बाकायदा, स्पेस के अंदर जो है वो फौजों की बाकायदा फौजी दस्ते बनने शुरू हो गए। तो बात यह है कि इस पूरी सूरत में इमरान खान साहब तो कॉन्फिडेंस के साथ वापस आ रहे हैं, लेकिन मुल्क में वापस आते ही जो यानी आज वो रात को पहुंचेंगे, 3 बजे गालिबन उनका जहाज लैंड करेगा,
इस्लामाबाद जी। एयरपोर्ट पे, और उनके जो वजीर सेहत थे जिनको हटा दिया था इमरान खान साहब ने, आमिर कियानी साहब जिन पे इल्जामात लगे थे कुछ करप्शन वगैरह के, लेकिन बाद में उसके बाद फिर इमरान खान साहब के साथ उनके मामलात ठीक हुए, उन्होंने अपनी वजाहत दी, इमरान खान साहब मुतमईन हुए और वो अब पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं तहरीक इंसाफ के। जी। तो वो एयरपोर्ट पे, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे उनका इमरान इस्तकबाल खान साहब करेंगे। को रिसीव करने के लिए जाएंगे, और जहांगीर तरीन साहब ने उस सिलसिले में एक बिल भी जारी किया है कि वहां पे पहुंचेंगे और कारकुन जो है वो, क्योंकि कल 1 साल मुकम्मल हो जाएगा इमरान खान साहब की हुकूमत का। कल 25 जुलाई है और 25 जुलाई को 1 साल मुकम्मल होगा, और कल के दिन ही जितनी अपोजिशन जमातें हैं वो तमाम जमातें एहतजाज कर रही हैं यौम और सियाह मना वो रही हैं यौम सियाह ऑपोजिशन के तौर जमातें। पे जी कल का दिन डॉक्टर मना रही हैं। यानी इमरान खान साहब को आते ही वतन में एक जो सियासी तौर पे उनको यानी किस तरह से होने जा रहा है कल, इसलिए देखें आपके लाहौर में शहबाज शरीफ साहब जलसा कर रहे हैं, और उस जलसे में कायरा साहब होंगे पीपल्स पार्टी के, बाकी शख्सियात होंगी। जो मरियम नवाज साहिबा हैं जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि मेरे वालिद की तबीयत, मियां नवाज शरीफ साहब की तबीयत के हवाले से उन्होंने कंसर्न जाहिर की, वो कोयटा जा रही हैं, और कोयटा में महमूद खान अचगरी साहब उनके मेजबान होंगे, और वहां पर मीर हासिल वजीर जो कि सेनेट के चेयरमैन, अगर नंबर गेम्स को देखा जाए तो वो बनने जा रही हैं अभी तक जो सूरत हाल। जी। और आप देखिए कि बलूचिस्तान के वजीर आला को आज बात की उन्होंने जाके मौलाना फजलुर रहमान साहब से। फजलुर रहमान साहब ने कहा कि मैं तो उस इजलास की सदारत कर चुका हूँ रहबर कमेटी के, तो वो चेयरमैनशिप जो है शायद वो उनके पास ना रहे पीटीआई के पास। लेकिन इमरान खान साहब वापस आते हैं अगले 4-5 दिन 6 दिन, ये खूब सियासी तौर पर हिजान है मुल्क के अंदर, आप ये ध्यान में रखें। कराची में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो मरकजी जलसा कराची में करेंगे। अब उनकी हुकूमत भी है, तो यौम सियाह एक कराची में, एक उसकी तकरीब जो है वो पेशावर में असफंदियार वली साहब, और साथ उनके शेरपाव साहब होंगे, साथ उनके मौलाना फजलुर रहमान साहब, एक उनके जलसे में भी शरीक हो रहे हैं, एक वो अपना एहतजाज अलग कर रहे हैं मौलाना का फजलुर कह रहे हैं। रहमान। जी। तो ये सारी सूरत-हाल, कंटेनर्स वगैरह लग रहे हैं 144 में, कई 144 कई जिलों में नाफिज हो गई है मुस्लिम लीग नून के कारकुनों के, ताकि वो जमा ना हो ये सारा। तो आते ही इमरान खान साहब ने अब सियासी तौर पे इस सारे मामलात को देख। ठीक है डॉक्टर साहब, ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आके फिर मैं आपसे जानना चाहूंगी। मोदी साहब की अपनी खबर, मैं आपको जाने से पहले से बेवा बता दूं जी। मोदी साहब जितना मर्जी झूठ बोल लें, मोदी साहब ने ये बात ट्रंप से की है कि मेरी कश्मीर के मसले पे आप मजीद करें, सालिसी का किरदार अदा करें। जी ठीक है। कर दी है ट्रंप साहब ने, एक रौला रफा पड़ा हुआ है, उधर खप पड़ी हुई है, उधर वैसे वाली चीज करें, उधर वो चीज करें। मोदी साहब को चाहिए कि वो, क्योंकि वो देखिए डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसे थोड़ी कहा कि मोदी ने मुझे, उसके जेहन में चले स्लिप ऑफ टंग हो गई, जबान फिसल गई उसकी, अब 1000 दफा स्टेट डिपार्टमेंट वजारतें करता रहे। ये बात मोदी साहब ने किसी वक्त की है कि कश्मीर के मसले पे आप कुछ हेल्प आउट करें, किसी और अंदाज में की है, किस अंदाज में की बात कश्मीर की हुई है जो डोनाल्ड ट्रंप साहब को कश्मीर। ठीक है डॉक्टर साहब, इस हवाले से भी बात करेंगे। डॉक्टर साहब एक ब्रेक का वक्त हुआ है। अगर मीडिएट करें, क्या मसला है इसमें, और अगर नहीं मीडिएट करना अमेरिकन में, तो इंडिया डायरेक्ट पाकिस्तान कह रहा है कि डायरेक्ट हमसे बात करें, मतलब डायरेक्ट स्टार्ट करें। तो इसमें इतना शर्माने की क्या बात है कि मोदी साहब जो है बिल्कुल ही चप्पियां डालते थे, अरबों खरबों उन्होंने अपने मुल्क का रुपया खर्च किया अपनी लॉबिंग पे, करप्शन चार्जेस फलाना सब लगा, लोग इलेक्शन जीत के आए, तो वो अफगानिस्तान में उनका कोई रोल नहीं बन रहा फिलहाल, या कश्मीर उनके गले में पड़ा हुआ है जो वहाँ पे तहरीकें चल रही हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, इस हवाले से बात करेंगे। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। मीडिया के हवाले से, ठीक है, मीडिया के हवाले से जो बात की है, मीडिया सेंसरशिप के हवाले से वजीर आजम ने जो बात की उस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, मीडिया पर सेंसरशिप के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान से दौरे अमेरिका के दौरान काफ़ी सवालात किए गए, जिस पर वज़ीर आज़म ने काफ़ी तफसीलन गुफ्तगू भी की और सवालात के जवाबात भी दिए। आप क्या समझते हैं, वापस आएंगे तो क्या मीडिया की तरफ से उसका कोई रिएक्शन दिया जाएगा? देखिए, मीडिया तो एक इशू है इस वक्त, पाकिस्तान में ही नहीं पूरी दुनिया में एक इशू है मीडिया, क्योंकि ये जो 5th जनरेशन वॉरफेयर है इसका मीडिया हिस्सा है। रियासतें
ایک دوسرے سے جو مقابلہ کر رہی ہیں، ایک دوسرے کا جو بیانیہ چل رہا ہے وہ میڈیا کے تھرو ہی چل رہا ہے. اچھا، اور تو میڈیا اس میں ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے، اور پاکستان میں نئے چینلز بھی آ رہے ہیں. آج فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے یہ بات کی بالکل، کیونکہ اس بات کی بہت شدت سے ضرورت ہے کہ آپ ہر ریاست کو کہ آپ کا بیانیہ باہر کیسے جاتا ہے دنیا میں، اور وہ نہ صرف اپنی زبانوں میں بلکہ دوسری زبانوں میں بھی. آپ دیکھیں کہ چائنا بھی اب بے شمار زبانوں کے اندر عربی سمیت وہ اپنے چینلز لے کر آ گئے ہیں پوری دنیا میں. تو ریاستوں، جیسے میں نے پہلے بات کی کہ ریاستوں میں باقاعدہ اب یہ ایک ہتھیار ہے، یہ 5th جنریشن وارفیئر میں. تو میڈیا کا اب میڈیا، ریاست اور حکومت، اب ریاست کو بھی ہر ریاست جو ہے وہ تقریباً اپنے میڈیا، اس کا ان بلڈ حصہ رہا ہے میڈیا. پاکستان میں بھی ان بلڈ حصہ رہا ہے میڈیا ہمیشہ سے، لیکن الیکٹرانک میڈیا آنے کے بعد معاملات کچھ اوپر نیچے ہوئے ہیں. اچھا، پہلے بھی سینسرشپس لگی ہیں، ضیاء الحق صاحب آ گئے تو انہوں نے سینسرشپ لگا دی، تو بھٹو صاحب آ گئے تو ان کو پسند نہیں آ رہی چیزیں، تو میاں صاحب آ گئے تو یہ. لیکن ہوا یہ ہے کہ اس کے اب کیونکہ الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا، اور آنے والے دنوں میں سوشل میڈیا بھی کیا شکل لے گا مجھے اس بات کا علم نہیں ہے. یہ اس کو اب یوں سمجھیں کہ یہ جو لفظ تھا نا جس کو پہلے کہتے تھے صحافت، وہ لفظ صحافت اب کہیں غائب ہو گئی ہے. صحافت کی جگہ جو ہے وہ آ گیا میڈیا. اچھا، میڈیا آ گیا، پھر میڈیا کی جگہ وہ میڈیا کے ساتھ ایڈ ہو گیا سوشل میڈیا. اب سٹیزن میڈیا آ گیا ہے، یعنی اب ہر شخص جس کے ہاتھ میں ایک موبائل فون ہے وہ شخص جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے وہ میڈیا کا حصہ ہے. اچھا، اب یہ جو سٹیزن میڈیا ہے، اس سے دنیا، اس کو میں سٹیزن میڈیا کہتا ہوں، سوشل میڈیا کہہ رہی ہے، سٹیزن میڈیا کہہ رہے ہیں، شہریوں کے ہاتھ میں فون ہے. اور یہ جو کنسیپٹ ہے یہ پچھلے کئی سالوں سے چل رہا ہے. یعنی اس کو تو میں وہاں سے، جب یہ صدام حسین کی پکچر آئی تھی، جو ریلیز ہوئی تھی، صدام حسین کو پھانسی لگائی جا رہی ہے، تو اس وقت میں نے اپنے پروگرام میں، جو میرا پروگرام تھا، اس دن جب پھانسی دی گئی تو ایک تو نیوز بریک کی تھی کہ پھانسی دے دی گئی ہے، اور پھر ساتھ میں نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک نیا غالباً ٹرینڈ آ رہا ہے کہ اس وقت موبائل فون سے صدام حسین کی جو پھانسی کے مناظر تھے وہ اتار کے اور پھر دنیا کے مین اسٹریم میڈیا پہ چلے. اور یہی پھر ہم نے دیکھا کہ جب صدام حسین کا معاملہ ہوا گرفتاری کے، تو وہ بھی آپ کو کسی بڑے کیمرے سے بنی ہوئی پکچر نظر نہیں آ رہی، وہ بھی صدام حسین کی پکچر جو ہے آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ٹیلی فون سے بنی ہوئی ہیں، یا پھر غدافی کے، یا اور بہت سارے پھر ویژول جو آتے رہے. تو بات یہ ہے کہ اب یہ سٹیزن میڈیا ہے، اس کو آپ سوشل میڈیا بھی کہہ سکتے ہیں. اب اس پوری صورتحال میں ریاستیں اپنا یعنی جیسے مثال کے طور پہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ پاکستان کے اندر سے ہے، پاکستان کے باہر سے ہے، یہ کہاں سے آپریٹ کر رہا ہے، یہ کہاں سے میڈیا اکاؤنٹس بنے ہوئے ہیں، یہ کیسے یوٹیوب پہ ہیں، یہ کہاں سے ہیں، کیا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن پہ ریاستیں تیزی سے کام کر رہی ہیں. اور پاکستان میں بھی اب نہ صرف یہ کہ یہ جو مین اسٹریم میڈیا چینلز ہیں یہ تو ظاہر ہے کہ ریگولیٹ ہو بھی رہے ہیں، کچھ ہونا چاہیے، کچھ نہیں ہونا چاہیے، لیکن سوشل میڈیا پر بھی آنے والے دنوں کے اندر اس کو بھی ریگولیٹ کیا جائے گا. اور اس میں یہ بات کہنا بالکل غلط ہے کہ کوئی بھی شخص اگر کسی کے ساتھ ریاستی، ایک تو دیکھیں، ایک تو ریاستی ایشوز ہیں آپ کے، جو کہ ایک قومی بیانیہ ہوتا ہے، اور اس میں قومی بیانیہ پہ بھی آپ ہمیشہ ایک دایاں بازو رکھتے ہیں، ایک لبرل سائڈ رکھتے ہیں، ایک رائٹ سینٹر رکھتے ہیں. ہمیشہ آپ کو ایک اختلاف کی گنجائش ہوتی ہے، بحث مباحثہ ضروری ہوتا ہے، چاہے وہ دینی مسائل ہوں، چاہے فقہی مسائل ہوں، چاہے سیاسی مسائل ہوں، سوشل مسائل ہوں، وہ ہمیشہ اس پہ بحث، ایک دو آئیڈیاز ہمیشہ ہوں تو پھر بات آگے بڑھتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو ریاستی مسائل ہیں اس کو سیاسی جماعتوں کے اندر گھس کے وہ سیاسی اور ذاتی شخصیات پہ آ گئے. یعنی لوگ یہ بات بھول گئے ہیں کہ اگر آپ، یعنی اس شخص کے بغیر پاکستان نہیں ہوگا، اس کے بچے کے بغیر پاکستان نہیں ہوگا. اچھا، پھر پیسہ بے تحاشا لگا، اتنا پیسہ پہلے تو نہیں تھا، پہلے تو، اور اب پیسہ دوبارہ ختم ہونے جا رہا ہے کیونکہ سوشل میڈیا، میں نے کہا نا، اب تو سٹیزن جو ہے وہ میڈیا آ رہا ہے، اور لوگ باخبر ہیں، لوگ باشعور ہیں، ان کو پتہ ہے کون سی بات صحیح ہے، کون سی بات غلط ہے، کیا بات کرنی ہے، کیا نہیں کرنی. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کو آنے والے دنوں میں یہ صرف عمران خان صاحب کی حکومت کا ایشو نہیں ہے، یہ تمام دنیا میں جتنی بھی ریاستیں ہیں، کئی ملکوں میں کئی اپلیکیشنز بین ہیں سوشل میڈیا کی، کئی ملکوں میں کئی اپلیکیشنز کی اجازت ہے. تو ریاستیں پھر کیسے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھتی ہیں،
پاکستان میں نئے چینلز آ رہے ہیں جو آج فردوس عاشق ایوان صاحب نے بات کی کہ میڈیا کورٹس، مجھے نہیں پتا کہ میڈیا کورٹس کیا بنیں گی، کیا ہوگا میڈیا بھی، تو جو کورٹس موجود ہیں ان کا ہی نہیں سمجھ میں آ رہا کہ ان پہ ان کی امپلیمنٹیشن ہی نہیں ہے، مطلب شرعی کورٹ بھی ہے تو احتساب کورٹ بھی ہے، تو یہ اتنی ساری کورٹس ہیں. چیف جسٹس صاحب وہ کہتے ہیں کہ مقدمات میں چاہتا ہوں کہ جلد سے جلد نپٹائے جائیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ مجھے نہیں پتا میڈیا کورٹ سے کیا ان کے ذہن میں بات آئی، لیکن اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ریگولیشن جو ہے طریقے کے ساتھ، ایسے طریقے کے ساتھ کہ لوگوں کو گھٹن بھی نہ ہو، لوگ اپنی رائے بھی دیں آگے، لیکن ساتھ ساتھ جو ریاستی امور ہیں اس کے اوپر بھی قدغن، یعنی ریاستی امور ڈسٹرب نہ ہو. آپ کی جو اسٹیٹ کی پالیسی ہے ایسا کبھی بھی نہیں ہے کہ آپ امریکہ میں یا کسی بھی ملک میں آپ کیا انہوں نے پالیسی اپنائی ہے افغانستان میں، کیا ہوا کہ آپ دیکھیں ذرا، لیکن کیا وہ امریکن میڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم ذلیل ہوئے ہیں افغانستان میں؟ کیا وہ مان رہے ہیں اس بات کو کہ میں جوتے پڑے ہیں پورے مڈل ایسٹ میں؟ نہیں مان رہے. دیکھیں نا، میں نے آپ سے کہا کوئی ایک جنگ نہیں جیتے وہ آج تک، لیکن جہاں پر بات آتی ہے وہ جناب اپنا فلانا ڈے منا رہے ہیں تو فلانا ڈے منا رہے ہیں تو یہ جناب یہ کرو یہ کرو، تو ایک جنگ نہیں جیتے ویتنام سے لے کے آج تک. تو بات یہ ہے کہ لیکن کیا وہ قتل عام کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں کرتے. یہ جتنی آپ کے ہاں آزادی نسواں کی این جی او فلانا ڈھماکنا یہ ہو گیا، خواتین کے ساتھ وہ ہو گیا، بڑا اچھا باتیں کرتی ہیں. ان میں سے کسی کو عافیہ صدیقی یاد ہے؟ نہیں یاد. ڈالر کروڑ معافی ہے جو میں لفظ استعمال کرتا ہوں. تو بات یہ بے شمار این جی اوز ہیں جو بات بھی کرتی ہیں، آواز بھی اٹھاتی ہیں، لیکن بہت ساری ہیں جو صرف ڈالروں کے چکر میں ان کو یاد ہی نہیں آتا. تو بات یہ ہے کہ یہ ہمیں اب اس مرحلے سے بطور ریاست نکلنا ہے، اور ہم نکل جائیں گے انشاءاللہ. یہ کہنا کہ جی ہر شخص جو رائے سے اختلاف کر رہا ہے اس نے لفافہ لیا ہوا ہے، اس نے پیسے لیے ہیں، اس نے یہ، ایسا نہیں ہے. اور ذمہ داری کے ساتھ دیکھیں، چینلز نے ایک وقت میں خود فیصلہ کیا. یہ چینلز کا فیصلہ تھا، یہ چینلز کے جو ڈائریکٹر نیوز تھے ان کا فیصلہ تھا کہ ہم نے ڈیڈ باڈیز کو ٹی وی میں نہیں دکھانا. اور جب فیصلہ کیا تو فیصلہ کر لیا، اور جب یہ آپریشن شروع ہوئے تو اس کے اندر مکمل طور پہ آپ دیکھیں کہ ایک نیریٹو بلڈ ہوا پاکستان میں کہ کیا یہ کب تک یہ جو تنظیمیں ہیں جو اسلحہ لے کے گھوم رہی ہیں، جو دہشت گرد ہیں، کل عدم ہے، کب تک ہم یہ کریں گے؟ ہم کو ایک ماڈریٹ اسلامک کنٹری کے طور پہ آگے آنا چاہیے. ہمیں آگے بات لوگوں کے ساتھ جانا ہے، ہم نے دنیا میں اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا ہے. لیکن وہ اس وقت آپ دیکھیں نا، اس وقت میڈیا نے ایک نیریٹو بلڈ کیا اور بڑا اچھا بلڈ کیا، اور اس کے نتیجے میں یہ آپریشن جتنے ہوئے ہیں آپ کے، چاہے وہ وزیرستان کا آپریشن ہو یا باقی آپریشن میں میڈیا کا رول ہے. آئی سی آر کی بریفنگ کس طرح ایس پی آر ہینڈل. اب سیاسی جماعتوں میں جو بات آتی ہے، سیاسی جماعتیں اب دیکھیں نا، جو جس طرح مطلب یہ نہیں کہ میں کوئی مطلب سیاسی جماعتوں کو خود سیکھنا چاہیے کہ آئی ایس پی آر، یہ تو خود وزارت اطلاعات کہتی ہے کہ دیکھیں جی آئی ایس پی آر انہیں سائنٹیفک بنیادوں پر آئی ایس پی آر کو بنایا ہے پچھلے چند سالوں میں. اور وہ اب آپ دیکھیں کہ 14 اگست آ رہا ہے، کس نے روکا ہے؟ کس نے روکا تھا میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کو؟ کس نے روکا تھا پیپلز پارٹی کی حکومت کو؟ کس نے روکا تھا؟ کس نے روکا تھا کہ آپ اپنے پارٹی کے گانوں کے بجائے ایک قومی نغمہ بنا لیں؟ ایک قومی نغمہ بنا سکتے ہیں نا، لیکن کیا ہوتا ہے؟ قومی نغمہ کہاں سے آتا ہے جناب؟ آئی ایس پی آر سے بن کے آتا ہے. 23 مارچ کا گانا کہاں سے بن کے آتا ہے؟ آئی ایس پی آر سے. کیا یہ ساری شخصیات جو ہمارے سیاسی زعماء ہیں، یہ اپنی اپنی سیاسی جماعتوں سے ہٹ کے یہ ملک کے لیے اپنے پیسوں سے اپنا پیسہ خرچ کر کے لوگ ویسے ہی اپنی خدمات پیش کر دیں گے؟ یہ کوئی ملک کے لیے اچھا سا ملی نغمہ نہیں لکھ سکتے؟ نہیں، میرا بچہ آئے، میرا بچہ جیتے گا، میرا بچہ آئے گا، اس کے گانے بن رہے ہیں جناب، لگے ہوئے اپنی ذات سے بڑھ کے. سوچ ہی نہیں ہے کہ یار کوئی ملک بھی ہے، کوئی قوم کے لیے بھی کچھ کرنا ہے ملک. اچھا، اب ذرا آ جائیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے. ایک تو یہ کہ یوم سیاہ، بھرپور یوم سیاہ کی تیاریاں کر رہے ہیں، اور ڈاکٹر صاحب حکومت یوم تشکر منائے گی. دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جو سندھ کے اندر دیکھیں بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ یہ کرپشن اسکینڈلز اور منی لانڈرنگ اور یہ سارے جو مقدمات اس میں سے وہ ان کو کلین چٹ ملی ہے، اور وہ کھل کے سامنے آگے. ان کی کہیں پیشی نہیں ہو رہی، وہ کسی نیب میں کسی عدالت میں کوئی مقدمہ. اس وقت بلاول بھٹو زرداری آزاد ترین، اگر آپ سمجھیں جو دو بڑی جماعتیں ہیں مد مقابل، تو آزاد ترین اگر کوئی سیاست کر رہا ہے ملک کے اندر باہر تو وہ بلاول بھٹو ہیں. اب بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ ایک سیٹ بھی گھوٹکی کی انہوں نے جیتی ہے. یہ وہ سیٹ ہے جہاں سے وفاقی وزیر کا انتقال ہوا تھا، اور سیٹیں قومی اسمبلی کی اہم ہے. پہلی دفعہ ہوا ہے کہ مہر قبیلے کے اندر بھانجی اور ماموں کا آپس میں مقابلہ ہوا ہے ایک ہی خاندان میں، اور جو ہے ماموں جو ہے وہ سیٹ لے گئے. تو بہرحال وہ سیٹ پیپلز پارٹی کے پاس آ گئی. اب معاملہ یہ ہے کہ ان کی حکومت ہے سندھ میں، اور وہ کل اپنا شو آف اسٹرینتھ کرنے جا رہے ہیں. بلاول بھٹو صاحب جو شو آف اسٹرینتھ کریں گے، ظاہر حکومت بھی ہے اور پیپلز پارٹی. ایک میں آپ کو خبر دیتا ہوں ساتھ،
ایک خبر دے دوں ریاستی اداروں کے لیے بھی اور جو ملکی MQM لندن ایکٹیو ہو رہی ہے دوبارہ. صحیح MQM لندن ایکٹیو ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, اور MQM لندن جو ہے وہ کراچی کے اندر بھی ایکٹیو ہو رہی ہے, اور آنے والے دنوں کے اندر جو سندھ حکومت ہے ان کو بھی, ریاستی اداروں کو بھی, سب کو بھی وہ ایکٹیو ہوتی ہے کہ کس طرح کرتے ہیں, سیاسی ایکٹیویٹی کرتے ہیں, کوئی اور کسی انداز میں ہوتا ہے, جو بھی بہرحال MQM لندن اپنی ایکٹیویٹی شروع کر رہی ہے پاکستان کے اندر دوبارہ کراچی میں. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج جو پریس کانفرنس کی ہے, اس پریس کانفرنس کا ایک جملہ جو تھا وہ بڑا انٹرسٹنگ تھا. انہوں نے کہا کہ بانی MQM کی تقریر کو جب پابندی لگی تھی تو ہم نے اس کی حمایت کر کے غلطی کی تھی, اور ہمیں ان کو ان کی تقاریر کے اوپر پابندی کو ویلکم نہیں کرنا چاہیے تھا. اچھا, اب بلاول جو ہے وہ ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی بڑی جماعت پنجاب میں بھی موجود ہے, آپ چھوڑ دیں اس بات کو کہ سیٹیں کتنی ہیں کیا ہے, بہرحال سندھ میں ان کی حکومت ہے. اور بلاول جو ہے انہوں نے کہا کہ خارجی محاذ پہ ہم جو ہے وہ بالکل عمران خان صاحب کو سپورٹ بھی کریں گے. ادھر سے مریم ایکٹیو ہیں, اور آپ یہ دیکھیں کہ تقریباً یہ تھوڑا سا کھچ گیا ہے, جو میں کہتا ہوں نا آپریشن دھبردوز, یہ تھوڑا سا کھچ گیا ہے. یہ دھبردوز جو ہے یہ جلدی اس کو ختم ہو کے ریاست کو آگے نکل جانا چاہیے تھا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ پنجاب میں جو ہے نا یہ آ کے رک گیا ہے. اچھا, پنجاب میں رک گیا, یعنی آپ دیکھیں نا, جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ سب سے انٹیلیجنٹ پالیٹکس جو اب تک کی ہے اور وہ کر رہے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں وہ زرداری صاحب کر رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے اتنا انگیج کر دیا, پہلے MQM کے ساتھ کیا انگیج ریاستی اداروں کو, اور اب مسلم لیگ نون کے ساتھ کیا ہوا ہے, اور مسلم لیگ نون کے ساتھ مریم بھی آ جاتی ہیں بار بار, اچھا میں ہوں, اچھا یہ کرو, فلاں کرو, ادھر وہ ادھر ہی پنجاب میں ہی اتنا انگیج ہے کہ وہ سندھ میں کب ہوگا کیا ہوگا وہ پوسٹ پون ہوتی جا رہی ہیں, چیزیں ہوتی جا رہی ہیں, اور اس کے نتیجے میں وہ چونکہ ڈیلے ہو رہی ہیں چیزیں, تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ وہ حکومت جو ہے وہ دیکھیں نا, اب اگر آپ شروع کریں مسلم لیگ نواز کو, تو مسلم لیگ نواز کو 1 سال تو ابھی ہو گیا, 1 سال اس سے پہلے کا لگا لیں, 1.5 سال پہلے کا, تو اب کرتے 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 کوئی ایک لیول تو جائے گا نا. اب پھر مقدمے, پھر نیب کی شروع ہو گئی, پھر ایک جگہ پر تو کہیں جا کے تو سیٹ کہیں تو ہوگا نا, یا اگلے 50 سال تک مسلم لیگ نون ہی چلتی رہے گی. تو مسئلہ یہ ہے کہ, اور پھر عمران خان صاحب نے آگے نکلنا ہے, دیکھیں نا, آپ نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے, آپ نے معیشت کو ٹھیک کرنا ہے, آپ نے باقی ان کی جو ڈریمز ہیں عمران خان صاحب کی, لیکن مسئلہ یہ کہ چونکہ وہ ڈیلے ہو رہی ہیں چیزیں, تو اس کے نتیجے میں اب یہ پارلیمنٹ پہ تو وہ بہت زیادہ, وہ تو پارلیمنٹ جو ہے میں تو پہلے ہی کہتا رہا ہوں کہ ارریلیونٹ پارلیمنٹ ہے, اور ارریلیونٹ پارلیمنٹ ہے, وقت نے ثابت کیا کہ ارریلیونٹ پارلیمنٹ ہے, نہ قانون سازی ہوئی ہے اس میں, نہ کچھ ہوا ہے, اور اسی طرح صوبائی اسمبلیاں ارریلیونٹ ہو گئی ہیں. اب فیصلے سڑکوں پہ دیکھیں نا, 1 سال کے بعد ہی فیصلے پارلیمنٹ میں, اگر آپ پروڈکشن آرڈر جاری کریں نہ کریں, اب دیکھنا شہباز شریف صاحب کو پروڈکشن آرڈر بند ہو گئے, اب شہباز شریف صاحب جلسہ کر رہے ہیں. اچھا, مریم نواز پارلیمنٹ سے باہر ہے, مریم نواز کوئٹہ میں جا رہی ہیں, اب آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں نا, اب اس پوری صورتحال کو کیسے مینج کرے گی حکومت, یہ اب عمران خان صاحب کا یہاں پہ امتحان شروع ہو رہا ہے کہ وہ کیسے اس کو مینج کرتے ہیں. اور اب یہ پیور پولیٹیکل کھیل ہے, یعنی مکمل طور پہ سیاسی کھیل ہے, اور اس میں یقیناً ان کے پاس پنجاب میں جہانگیر ترین صاحب ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, بزدار صاحب, مجھے نہیں پتا کتنا ڈیلیور کر سکتے ہیں, لیکن بہرحال ان کی اتحادی مضبوط ہیں, چودھری شجاعت حسین, چودھری پرویز الہی صاحب, یہ اتحادی ان کے ساتھ ہیں. جماعت اسلامی کل شامل نہیں ہو رہی کل کے احتجاج میں, تو جماعت اسلامی کے ساتھ اگر کوئی رابطہ کریں تاکہ کوئی 1-2 اور جماعتیں ساتھ آ جائیں, مطلب اب وہ خاص پالیٹکس شروع ہو رہی ہے جس میں جہانگیر ترین صاحب کا رول امپورٹنٹ رہا ہے ماضی میں, اور شاہ محمود قریشی صاحب کا امپورٹنٹ رہا ہے, اسد عمر صاحب کا امپورٹنٹ رہا ہے, لیکن ظاہر اسد عمر صاحب اس وقت بہت زیادہ ایکٹیو نہیں ہیں, خاموش ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک بریک کا وقت ہوا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, ایک بریک کا وقت ہوا ہے, بریک سے واپس آ کے میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ جو سڑکوں پر نکل آنے کا اپوزیشن جماعتیں کہہ رہی ہے عوام کو, کیا عوام کی حمایت حاصل ہوگی؟ آج ناراضگی کا اظہار, میں صرف بات کروں, مسلم لیگ نون نے آج ناراضگی کا اظہار کیا کہ شہباز شریف صاحب کی جگہ بلاول قائد حزب اختلاف بن سکتے ہیں, وہ رحمان ملک صاحب نے وضاحت کی, لیکن حقیقتاً یہ بات چل رہی ہے کہ بلاول جو ہیں وہ تاکہ شہباز شریف صاحب کے پروڈکشن آرڈرز کا مسئلہ ہی ختم ہو, بلاول میں مقدمہ نہیں ہے تو بلاول کو ہی جو ہے وہ قائد حزب اختلاف کیوں نہ بنایا جائے, یہ بات اپوزیشن جماعتوں میں ڈسکس ہوئی ہے. اور یہ عمران خان صاحب کے لیے ایک عجیب سی صورتحال ہوگی کہ وہ پروڈکشن آرڈر پھر کے بغیر بلاول آیا کریں گے, تو وہ ایک میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب, میں نے کہا نا, ملک میں واپس آتے ہی بھی اگلے 4-5 دنوں میں سیاسی طور پہ تیزی آئے گی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اس حوالے سے بات کریں گے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کو یہی سے کنٹینیو کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جی ڈاکٹر صاحب, میڈیا کے حوالے سے اب حکومت کی حکمت عملی کیا ہوگی؟
دیکھیں حکومت کی حکمت عملی اور ایک ریاست کی حکمت عملی بھی. ریاستی حکمت عملی تو بڑی حد تک میچ ہو رہی ہے اس وقت حکومتی حکمت عملی کے ساتھ, کیونکہ یہ جب آپ بات کر رہے ہیں نا سلیکٹڈ, دیکھیں بات یہ ہے ساری کہ جو بھی ظاہر ہے کہ سیاسی جماعتوں کا اپنا ایک نیریٹو ہے, عمران خان صاحب کو, انسانوں کو اللہ تعالیٰ سلیکٹ کرتا ہے کس انسان نے کیا کام کرنا ہے, کیا کام نہیں کرنا. یہ لوگ بھی اقتدار میں آئے, عمران خان بھی اقتدار میں آئے, کوئی اور کل پاور میں ہوگا, اللہ کی ذاتی ہمیشہ رہے گی. اللہ تعالیٰ ہی سلیکٹ کرتا ہے لوگوں کو, اور چاہے وہ الیکٹ ہی ہوں, وسیلہ ان کا الیکشن بنے, وسیلہ ان کا بادشاہت بنے, خلافت بنے, کچھ بنے, صدارت بنے, کوئی کسی وہ بینک میں جاب کریں, کوئی سبزی فروخت کریں, کچھ کریں, جو بھی زندگی میں, یہ میرا کم سے کم خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی اللہ تعالیٰ ہی سلیکٹ کرتا ہے لوگوں کو, اور اللہ تعالیٰ کے پاس ہی یہ سے طاقت ہے. تو ان کو بھی, ہر شخص کو, ہر دنیا کے ہر چرند پرند کو, ہر جاندار کو, ہر بے جان چیز کو اللہ تعالیٰ نے ہی سلیکٹ کیا کسی کام کے لیے. 12 تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری بات جو ہے وہ دیکھیں کہ یہ میں ہمیشہ بات کر رہا ہوں, ریاست آگے جا رہی ہے. یعنی اب یہ جو پورے خطے میں پھر بالکل جی پاکستان کے بغیر, پاکستان پیچھے گیا ہوا, اب کہاں کھڑا تھا پاکستان 2-3 سال پہلے, آپ سوچیں نا. یعنی حکومت کے اندر پاکستان میں جو بھی, لیکن دنیا میں پاکستان کہاں کھڑا, آج پاکستان کہاں کھڑا ہے. یعنی پاکستان کے بغیر آپ ریاست کو نکال کے پاکستان کی کوئی فارمولا بنا ہی نہیں پا رہے. افغانستان کا سپر پاورز آپ کے ساتھ بیٹھ رہی ہیں, ماسکو آپ کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, چائنا آپ کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, مشرق عرب ممالک آپ کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, مطلب آپ دیکھیں یورپ آپ کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, امریکہ بہادر آپ کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں. اور آپ ذرا صرف یہ دیکھیں کہ یہ کیا ہے, یہ کبھی کسی نے سوچا تھا؟ یہ جب B-52 بامر کارپیٹ بامبنگ کر رہے تھے, کسی نے تصور کیا تھا کیسے ہوگا؟ مسئلہ یہ کہ ڈالر اور معاویہ پھنس گئی بیچ میں, کہ ڈائلاگ شروع ہو گیا طالبان کے ساتھ. یعنی انہوں نے تصور بھی نہیں کیا تھا. یعنی دیکھیں نا, وہ روس جب وہ سوویت یونین ٹوٹا, وہ جتنے آزاد خیال, روشن خیال ادھر سے ٹریننگ لیتے تھے بیٹھ کے خاد کی, وہ چھلانگ مار کے واشنگٹن جا کے گر گئے. اچھا واشنگٹن گر گئے, ادھر روشن خیالی بیچتے رہے اتنے سال, روشن خیالی فلانا ڈھماکنا, آخر میں امریکہ ڈائلاگ کر رہا ہے طالبان سے. اب وہ مارے پھر انہیں سمجھ نہیں آ رہا روشن خیالی کے چورن کہاں جا کے بیچے ہیں. وہ رشیا بھی نہیں ہے, ادھر رشیا بھی ڈائلاگ کر رہا ہے طالبان کے ساتھ, امریکہ بھی ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہا, وہ ادھر ادھر بھٹکتے ہوئے روئیں گھوم رہی ہیں. ایک تو وہ نظریہ دیکھیں نا, دنیا میں آخر میں نظریہ جو ہے وہ اور ایک بات دیکھیں, میں بالکل یہاں پہ نہ کسی انتہا پسندی کی بات کر رہا ہوں, نہ میں کسی گروہ کی سپورٹ, لیکن آپ دیکھیں کہ جو کچھ افغانستان میں ہوا ہے, افغانستان میں یہ کیا ایک سبق نہیں ہے؟ یہ یعنی آپ دیکھیں نا کہ یہ ایک تاریخ اس کو کیسے لکھے گی. یعنی تاریخ بھی تو اپنا فیصلہ کرے گی نا افغانستان میں کیا ہوا. یعنی افغانستان میں ایک سپر پاور جو ہے وہ ان لوگوں کو نکال کے جیلوں سے, گنتانمو بے, کوئی 5 سال, کوئی 7 سال, کوئی 10 سال, ان کے ساتھ بیٹھ کے وہ ڈائلاگ کر رہے ہیں. ان کے ساتھ وہ بیٹھ کے کہ آپ حکومت میں بیٹھ جائیں. وہ کہہ رہے ہیں, اچھا اشرف غنی چیخ رہے ہیں وہاں پہ کہ مجھے بلاؤ, اچھا تجھے بھی ہم ڈال دیں گے, اچھا حامد کرزئی کو بھی ڈال دیں گے, اچھا اس کو بھی ڈال دیں گے, ہم کوئی ایک بڑی سی حکومت بنا کے یہاں چلائیں, انڈیا شور مچا رہا ہے, چیخ رہے ہیں. بھائی بات یہ ہے ساری کہ آخر میں, اور آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے کتنے آپریشنز کیے, ہم نے کتنا کچھ کیا. کیا عمران خان کو بھی پڑتی نہیں سلواتیں, وہ بھی طالبان خان سنتے رہے, یہ بھی سنتے رہے, وہ بھی سنتے رہے, سب کو ہم نے اپنی مکمل پالیسی چینج کی, ہم نے مسلح گروہ ختم کر دیے, 9/11 کی بات کشمیر میں بھی ادھر بھی. لیکن آخر میں مجھے بتائیں کہ اگر امریکہ سے ہماری بات ہو رہی ہے تو اس کا کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ طالبان کو. دیکھیں نا, آپ صرف ہمارا کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ انہوں نے ہماری بات سنی, ہم اس قابل رہے, تمام آپریشن, تمام جو بھی کچھ ہوتا تھا ہم نے ہینڈ اوور کیے, لوگ اٹھا کے ہم نے بھیج دیے, مار دیے, آپریشنز کی, سب کچھ کیا. لیکن آخر میں وہ جو طالبان تھے انہوں نے پھر بات تو سنی نا پاکستان کی. انہوں نے پاکستان, یہ جو TTP پیدا ہو گئی بیچ میں, یہ تو دوسرے ملکوں نے پیسہ دیا ہوا تھا ان کو, جنہوں نے پاکستان کے خلاف جو ہے کارروائیاں کی. وہ جو اصل طالبان تھے انہوں نے تو پاکستان کے خلاف نعرے نہیں لگائے, بلکہ بار بار وہ ان کو پاکستان ہینڈ اوور بھی کا آپریشن کرتا, پھر بھی وہ کہتے رہے کہ نہیں ہم پاکستان کی بات سنیں گے. اور یہاں پہ جو علماء تھے اور باقی شخصیات تھے ان سے رابطے میں رہے, ریاستی ادارے بھی کسی نہ کسی حد تک رابطے رہے, تبھی تو طالبان کو بٹھانے کے قابل ہوئے, اور تبھی تو پاکستان. اب دیکھیں نا پاکستان, یعنی آپ دیکھیں کہ پاکستان ایمرج کیسے ہوا ہے, کن لوگوں کی وجہ سے ایمرج ہوا ہے, جن لوگوں کی وجہ سے امریکہ آپ کو
दहशत गर्द, फलाना और ढिमाकना और ये कर दो और वो कर दो, ड्रोन मारो, उन्हीं लोगों की वजह से वही लोग आज आपको यानी वही लोग उनके साथ आपके राब्ते हैं, वो आपकी बात सुन रहे हैं, तो आप अमेरिका बैठा है ना आपके साथ जाके कि हमारी सुलह कराओ किसी तरह इनके साथ। ये देखें, ये अजीब तारीख का सबक है, और तारीख हमेशा जो है वो कहते हैं ना कि अपने एक जुमला है किसी फलसफी का कि अपने दुश्मनों से सबक हासिल करना चाहिए कि दुश्मन आपका कैसे लड़ रहा है, क्या गलतियां कर रहा है, कैसे आगे जा रहा है, कैसे जीत रहा है, दुश्मनों से। तो हम जो है वो जरा अपने जो अगर अमेरिका या बाकी मुल्क मतलब उनसे हम सीखें कि देखें वो कैसे, अच्छा वो कोई इशू ही नहीं है उनका, यानी उनको ना शर्म है, और ज़ल्मे खलीज़ात वही ज़ल्मे खलीज़ात जो बॉन कॉन्फ्रेंस की थी, वही ज़ल्मे खलीज़ात 18 साल बाद उन तालिबान के साथ बैठे हुए। तो मतलब बात ये सारी कि हमने मुसल्लह जद्दोजहद खत्म की कश्मीर में, लेकिन आप देखें कि आज भी कश्मीरी जो हैं वे मुसल्लह जद्दोजहद तो नहीं हो रही, लेकिन अली गिलानी साहब, यासीन मलिक, बाकी लोग सारे जितने लोग हैं वहाँ पे कश्मीर में, और जो नौजवान नस्ल है वो कहाँ देख रही है, वो पाकिस्तान की तरफ देखती है। मतलब जब वहाँ पे जुल्म होता है, जब वहाँ पे जुल्म सितम होता है, उनके बचाने के लिए कौन आता है? वो हम तो सिर्फ एक करारदाद पेश हो गई, ये हो गया वो गया, हम तो सपोर्ट नहीं, सफारती सतह पे, लेकिन वो फिर पाकिस्तान की तरफ देखते हैं। और अब वो पाकिस्तान की तरफ ना भी देखें तो वो मोदी के गले पड़ चुके हैं, मतलब वो गले पड़ चुके हैं मोदी के, और मोदी साहब खुद वहाँ पे क्या करें, मतलब B-52 बॉम्बर बॉम्बिंग करें कश्मीर में जाके, अपने मकबूजा कश्मीर क्या करें, कैसे वो पूरी नौजवान नस्ल वो पत्थर लेके हाथों में खड़े हो गए हैं, वो फौजियों को मार रहे हैं। तो बात ये है कि अब इस सूरत हाल में अगर पाकिस्तान कह रहा है डायलॉग करें, करतारपुर राहदारी खोली आपने, बाकी आप करें डायलॉग करें, कश्मीर पे डायलॉग करें, आप अपने लिए, हमारे लिए ना, अपने कश्मीर, ताकि आपके मुल्क में सुकून आ जाए, जो आपके इश्यूज खत्म हो, मतलब आपकी माइनॉरिटीज ना हो के, मतलब आप बलोचिस्तान के चक्कर में पता चला 50 वहाँ पे और मुसल्ला मूवमेंट्स शुरू हो गई भारत के अंदर। तो हम तो पीस और अमन की बात कर रहे हैं, अमन सलामती की, और इसको मेरा ख्याल है कि इसको सुनहरा मौका मोदी साहब को भी लेना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। इमरान खान साहब ने बात कर दी बार-बार, इमरान खान देखे ना, एक ही दफा बात करेगा ना, दुनिया देख रही है भाई, तो पूरी मशरिक़ वस्ता पूरी दुनिया इमरान खान से बात कर रही है, तो मोदी साहब वो मुंह बना के मैं बात नहीं करूंगा, मतलब कब हद हो गई है यार। मतलब डोनाल्ड ट्रंप बैठ गया इमरान खान के साथ, तो सारे बादशाह, तो चाइना, तो प्यूटिन, तो फलाना ढिमाकना, मैं नहीं बैठूंगा इमरान खान, मैं नहीं मिलूंगा, तो यही आपको नजर आएंगे थोड़े अरसे के बाद जब भी पाते हुए, क्योंकि गुजारा नहीं है ना। देखिए रियासतों में इनको इतना बेलचक रवैया अपना नहीं रखना चाहिए नरेंद्र मोदी को। जब इमरान खान कह रहे हैं कि मैं बात करने को, दहशतगर्दी समेत तमाम इश्यूज पे बात करने को तैयार हूँ, आपकी अस्करी क़यादत डायलॉग पे तैयार है, तो फिर मेरा ख्याल है कि उनको भी आगे आना चाहिए, वरना वो जलील होंगे। अच्छा, अब इंटरनली मुल्क के अंदर सियासी इस्तेकाम कैसे इमरान खान साहब लेकर आते हैं, अब ये है असल सवाल। रियासत आगे जा रही है, और इसमें अब इमरान खान साहब देखिए ना, एक सेटअप तो बना हुआ है ना, पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के अंदर जो है वो ऑपोजिशन की जमातें हैं, उन्होंने देख लिया कि भाई ठीक है। अच्छा, कल जो यौम से है उसमें ताजिर नहीं आ रहे, उसमें ताजिर नहीं है, कल का दिन जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है ऑपोजिशन जमातों के लिए। मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर कैसे कितना शो ऑफ स्ट्रेंथ करती है कि शहबाज शरीफ साहब आए, मरियम नवाज साहबा कोयटा जा रही हैं। अच्छा, और देखिए सेनेट के अंदर नंबर्स, मैं वही कह रहा हूँ ना कि पार्लिमानी सिस्टम कुछ अजीब और गरीब सूरत हाल है कि वो नंबर्स ऐसे हैं कि अब इसके अलावा कोई रास्ता ही नहीं है कि बहुत सारे लोग सेनेटर तोड़े जाएं अगले 5-6 दिनों में, और सादिक सिंह साहब को बचाया जाए। लेकिन डॉक्टर साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज एक काफी दिलचस्प बात की है, कहते हैं कि मेरे जो सेनेटर्स हैं उनको पैसे की जो है वो रिश्वत देने की कोशिश की गई है सेनेटर्स के लिए, तो पैसे ले लें और उसके बाद वोट भी ना दें। मसला ये है कि वो तो बिलावल साहब ने भी किया होगा, वो बिलावल साहब वैसे उनके तो नंबर पूरे हैं, नंबर तो पूरे हैं उनके। इस हुकूमत के साथ मसला है ना भाई, सेनेट के अंदर जो नंबर गेम बने हुए हैं उसमें तो सादिक सिंधरानी साहब तो जरदारी साहब और पीटीआई दोनों लेकर आए थे ना। तो अब मसला ये है कि और सादिक सिंह रानी साहब जिस जमात के, उस जमात के उजाम कमाल साहब वजीर आला है बलोचिस्तान के, तो वो वजीर आला जो है आज खुद आए हुए थे मौलाना फजलुर रहमान साहब से मिलने कि जी आप किसी तरह से। अच्छा, सादिक सिंह रानी साहब का जाना देखिए सिंबॉलिक है, वो आज जो बात कर रहे हैं, अच्छा उन्होंने भी पार्लियामेंट को साइड पे डाल दिया ना। देखिए अपोजिशन जमातों की हिकमत अमली, उन्होंने कहा पार्लियामेंट इरेलीवेंट हो गई, ठीक है ना जारी करो। अभी जो इतलात हैं, जो ताज़ा तरीन खबर ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने जेल मैनुअल पे अमल दरामद शुरू कर दिया है, यानी आज उन्होंने उनका जो खाना है वो घर से नहीं आया,
آج انہوں نے مکمل طور پہ کل یہ ظاہر مین اسٹریم میڈیا میں یا رات تک آ جائے گی خبر، میاں نواز شریف صاحب جیل میں پہ کام کر رہے ہیں، اسی کے مطابق یعنی وہ کر رہے ہیں، ان کا کھانا پینا جو بھی ہے اب وہ بالکل جیل مینول جو ڈاکٹر سرکاری ڈاکٹرز نے جو سجیسٹ کیا تھا اسی کے مطابق کھانا پک رہا ہے، وہ سارا ہو رہا ہے سلسلہ۔ بہت بہت لیکن شکریہ ڈاکٹر صاحب، اب وہ سڑکوں پہ آ گئے، اب پارلیمنٹ بھی ہے بھی نہیں بھی ہے، سڑکوں پہ آ گئے پہلے ہی سال، اور ظاہر ہے کہ وہ اس وقت جب کہ عمران خان صاحب کو پوری دنیا سے پذیرائی حاصل ہے، اور ظاہر ہے کہ سارے ادارے ایک پیج پہ، اپوزیشن جماعتیں انہوں نے کہا ٹھیک ہے پارلیمنٹ کو رکھو سائڈوں پہ، اور کل ڈو اور ڈائی کراچی، کوئٹہ، پشاور اور لاہور۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ جی ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ مجھے نائلہ علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ جی ڈاکٹر صاحب، اپنے دوستوں رشتہ داروں گردونواں کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔